الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجبى أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الحلال بين والحرام بين وبينهما أمور مشتبهات ومن اتقى استبرا لدينه وإرضه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم برادران اسلام کل کے درس میں میں نے توبہ کے بارے میں معروضات پیش کیے تھے اور آج کے درس میں میں تقوی کے بارے میں عرض کر رہا ہوں دونوں کا آپس میں ایک تعلق ہے جب آدمی گناہوں سے توبہ کر لے گا وہ تقی بن جائے گا تقوی جو ہے یاد رکھیں اصل یہ ہے وقع سے اس کا معنی ہے بچنا پرہیز کرنا تو تقوی کا معنی ہی یہی ہوتا ہے کہ ہر عبادت کے دو پہلو ہیں ایک کو ایجابی پہلو کہا جاتا ہے اور ایک کو سلبی پہلو کہا جاتا ہے یعنی نماز ہے اس میں کچھ حکم ہیں کرنے کے اور کچھ ہیں نہ کرنے کے کرنے والے جو ہیں وہ اطاعت کہلاتے ہیں نہ کرنا جو ہے وہ تقویٰ کہلاتا ہے لیکن اطاعت ہوگی تو تقویٰ ہوگا اور تقویٰ ہوگا تو اطاعت ہوگی
ایک دن حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ابی بن کعب رضی اللہ عنہ کے پاس بیٹھے تھے, تو آپ نے کہا کہ ابی مجھے یہ بتاؤ یہ تقوی کا کیا معنی ہے؟ انہوں نے کہا کہ امیر المومنین کبھی آپ کو ایسے راستے پہ چلنا پڑا ہے جو کانٹے ہوں, جھاڑیاں ہوں, راستے میں گندگی ہو, مشکلات ہوں, پھسلن ہو, گرنے کا خوف ہو؟ انہوں نے کہا ہاں ہوتا ہے ایسا جب سفر میں ہوتے ہیں. تو کہا پھر کیا کرتے ہیں آپ؟ انہوں نے کہا میں پھر کپڑے اوپر کر لیتا ہوں اور نظریں راستے پہ ٹکا دیتا ہوں اور سنبھال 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 کے قدم رکھتا ہوں. پر میں یہی تقویٰ ہے کہ ہر طرف گناہوں کے اور فسق اور فجور کے کانٹے ہیں, کہ ابلیس لعین نے کہا تھا لَأَكُودَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمِ ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. یا اللہ میں تیرے بندوں کے آگے پیچھے دائیں بائیں ہر طرف سے ان پہ حملہ کروں گا, نتیجہ یہ ہوگا کہ ان میں پھر تیرے شکر گزار کوئی نہیں ہوگا. انہوں نے کہا تو اس کا معنی یہی ہے کہ جب آدمی ان کے تمام ہتھ کنڈوں سے بچ کے چلے یہی تقویٰ ہے. امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس بحرین کے علاقے سے مال غنیمت کے طور پہ کستوری آئی. تو اب آپ فکر کر رہے تھے کہ بھی یہ کستوری جو ہے ہم نے کبھی تقسیم نہیں کی, اب اس کا وزن کرنا, مثلاً مجاہدین 1000 ہیں تو 1000 کس حصہ بنانا, ہم نے تو کبھی یہ کیا نہیں, کیا کروں, کس کے ذمہ لگاؤں یہ کام. آپ کی بیوی تھی عاتقہ, اس کا نام تھا, بڑے خاندان سے تھی. اس نے کہا امیر المومنین آپ گھبراتے کیوں, آپ جانتے ہیں کہ میں کس خاندان سے تعلق رکھتی ہوں, ہمارے ہاں تو یہ کستوری اور مشک اور عنبر ہمیشہ ہوتے تھے, آپ مجھے حکم دیں کتنے حصے بنانے ہیں میں بنا دیتی ہوں. آپ نے فرمایا کہ تمہیں میں کبھی اجازت نہیں دوں گا. فرمایا وجہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا وجہ یہ ہے کہ تمہارے آخر ہاتھوں کو تو لگے گی نا, اور پھر انہی ہاتھوں سے خوشبو مجھے بھی تو آئے گی نا, تو ہم نے تو ناجائز فائدہ اٹھایا نا اس مال سے, یہ میں نہیں کر سکتا کہ میرے گھر آنے والے تقوی کے خلاف کوئی قدم اٹھائیں. آپ نے اجازت نہیں دی. اسی طرح تقوی کا لحاظ کرنے والے لوگ جو تھے, امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ, آپ کے سامنے جب روٹی آئی ملازم پکا کے لے آیا, اس نے فرمایا بھی آج تو روٹی کی شکل کوئی اور ہے. اس نے کہا حضرت میں آٹا تو وہی تھا آپ کے گھر سے لیا تھا, اور خمیر آپ کے بیٹے کے سالے کے گھر سے منگوایا تھا, ان کے بیٹے سالے تھے جو اصفہان میں کبھی قاضی بھی رہے کافی عرصہ. ارے میں پھر لے جاؤں, میرا بیٹا چونکہ قاضی تھا پتہ نہیں اس کے مال میں حلال ہے یا حرام ہے, میں نہیں کھاتا. اس نے کہا حضرت میں بھی تو نہیں کھاتا, پھر کیا کریں؟ میں اس کو رکھ دو, جب کوئی غریب سائل آئے اس کو دے دینا. اللہ کی شان ہے کئی دن گزر گئے سائل بھی نہ آیا.
اس نے پھر جا کے حضرت کیا کہ حضرت سائل کوئی نہیں آیا، میں کیا کروں روٹی کا؟ فرمایا اس کو دریائے دجلا میں ڈال دو. دریائے دجلا میں ڈال دی اور ملازم کو ہدایت کی کہ کیونکہ وہ روٹی دریائے دجلا میں مچھلیوں نے کھائی ہوگی، لہذا دجلا کی مچھلی کبھی خرید کر کے نہ لے آنا ہمارے پاس، اتنا احتیاط. حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے دور میں ان کے باڑے سے ایک بکری چوری ہو گئی. تو آپ نے جا کے چرواہوں سے پوچھا کہ بھائی ایک بکری کی عمر کتنا ہوتی ہے زیادہ سے زیادہ؟ انہوں نے کہا جی 7 سال. تو غلاموں کو نوکروں کو حکم دیا کہ 7 سال تک بکری کا گوشت نہ لینا، پتہ ہے وہ چوری ہی ہو اور میں کھا بیٹھوں، پھر میں خدا کو کیا جواب دوں گا؟ نہیں کھائی. اور اسی طرح سے گیلان کے علاقے کا ایک نوجوان جسے ہم گیلان کہتے ہیں نا، وہ گیلان کہتے تھے، جیسے کہتے ہیں سید عبد القادر گیلانی، تو اصل وہ گیلانی ہے. تو وہ ایک نہر کے کنارے جا رہے تھے، روزے کے ساتھ تھے، سفر تھا، پیدل چل رہے تھے، تھکے ہوئے بھی تھے، روزہ بھی لگ رہا تھا، سوچ رہے تھے کہ میں اب روزہ افطار کس چیز سے کروں، جب یہ اور کچھ نہیں تو نہر کا پانی تو ہے نا. اتفاق دیکھا کہ ایک سیب تیرتا ہوا آ رہا ہے. آپ نے وہ اٹھا لیا، اس کو دھویا، اسی کے ساتھ روزہ افطار کیا. پھر خیال آیا بغیر کسی کی اجازت کے مالک کے میں نے سیب کھا لیا، تو اسی نہر کی پٹڑی کو لے کے چل پڑے کہ بہرحال یہ سیب آیا تو ادھر سے ہی ہے نا. آگے گئے تو وہ باغ مل گیا سیب کا. آپ باغ میں گئے تو ایک بوڑھا آدمی بیٹھا تھا، اس سے کہا بھائی میں نے یہ غلطی کی ہے، میں نے اجازت لینی ہے کہ وہ سیب مجھے معاف کر دو یا پیسے لے لو. اور نے کہا جی میری تو عمر 90 سال ہو گئی، میں نے تو باغ کی کوئی چیز چکھی بھی نہیں، یہ میرا تو نہیں ہے، میں تو نوکر ہوں، میں کیسے معافی دے دوں؟ فلاں شہر میں چلے جاؤ، دو بھائی ہیں جو اس کے مالک ہیں باغ کے، ان کو جا کے کہو. اور نے کہا ٹھیک ہے. وہ پھر چل پڑا، اسی شہر میں آیا جہاں دو بھائی تھے، ایک بھائی سے ملاقات ہو گئی. انہوں نے کہا دیکھو بیٹا، میں نے اپنا حصہ تو تمہیں معاف کیا، اب آدھا حصہ تو میرے دوسرے بھائی کا ہے، آپ ان کے پاس جا کے ان سے بخشوائیں. انہوں نے کہا حضرت وہ آپ کے بھائی کہاں؟ انہوں نے کہا فلاں جگہ ہوں گے. وہاں گیا، سلام کیا، قصہ بتایا. انہوں نے کہا بھائی میں تو ایسے نہیں بخشوں گا، میری تو کوئی شرطیں ہیں بخشنے کے لیے. انہوں نے کہا جی کیا شرط؟ انہوں نے کہا ایک سال تک میری بکریاں چراؤ، یہ سامنے جنگل ہے، یہ بکریاں. انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے چراؤں گا. اب ایک سیب کے لیے میں جہنم میں جاؤں، اس سے بہتر ہے کہ میں بکریاں چراؤں. ایک سال گزر گیا، وہ آیا اس نے کہا حضرت اب ایک سال والا وعدہ پورا ہو گیا، تو آپ نے کہا تھا کہ دوسری شرط بعد میں بتاؤں گا، اب بتائیں دوسری شرط کیا ہے؟
اور انہوں نے کہا کہ میری ایک بیٹی ہے ام الخیر اس کا نام ہے، آنکھوں سے اندھی ہے، زبان سے گونگی ہے، پاؤں سے لنگڑی ہے، اس سے شادی کرنی ہوگی۔ اب اس نے کہا بھی اب کیا کریں کہ اندھی بھی ہو، لنگڑی بھی ہو، گونگی بھی ہو، بہری بھی ہو، کیا کریں؟ میں کہا جی ٹھیک ہے، میں شادی کے لیے تیار ہوں، جہنم کی سزا سے تو بہتر ہے۔ انہوں نے آدمی بلایا اور نکاح پڑھایا، اور رات کو عشاء کے بعد ایک محل میں لے گئے، کہا بھی اس گھر میں تمہاری بیوی ہے، جاؤ اب تم۔ کہتے جب میں اندر آیا تو میں نے دیکھا کہ پلنگ پر تو ایک شہزادی بیٹھی ہوئی ہے، یہ تو کوئی حورعین ہے، اتنی خوبصورت آنکھیں، وہ چل بھی رہی ہے، بول بھی رہی ہے، نہ لنگڑی ہے نہ گونگی ہے، یہ کیا ہے؟ کہنے لگے ہو سکتا ہے میں بھول کے آ گیا ہوں۔ بیچارہ بھاگا اور فوراً دوسرے کمرے میں جا کے تالا لگا لیا کہ میں کسی اور کی بیوی کے پاس آ گیا۔ صبح ہوئی، اس لڑکی کے والد آئے، انہوں نے کہا ہاں بھائی آپ کی بیوی کے ساتھ کیسے گزری؟ اس نے کہا جی کون سی میری بیوی؟ انہوں نے کہا جس سے میں نے تمہارا نکاح کیا۔ آپ نے کہا نکاح کیا تھا آپ نے، آپ نے کہا تھا وہ آنکھوں سے اندھی ہے، یہ تو اندر تو کوئی شہزادی بیٹھی ہوئی تھی۔ انہوں نے کہا بے وقوف آدمی، اندھی کا معنی یہ ہے کہ آج تک غیر مرد کو اس نے دیکھا ہی نہیں، گنگی کا معنی یہ ہے کہ آج تک اس نے کسی غیر مرد سے بات ہی نہیں کی، لنگڑی کا معنی یہ ہے کہ آج تک وہ اپنے گھر سے باہر چل کے نہیں گئی۔ یہ مقصد تھا خدا کے بندے، وہ تمہاری بیوی ہے، اور فلاں باغ جو ہے وہ میں نے تمہیں دیا ہدیے میں، اور یہ 100 دینار ہے، اس سے اس باغ میں کوئی گھر چھوٹا موٹا بنا لینا۔ وہ کہتے ہیں کہ میں تو حیران ہو گیا کہ اللہ نے مجھے، جیسے قرآن میں آتا ہے کہ وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ عِينٍ، مجھے تو حور عین سے یہی شادی ہو گئی، چونکہ متقین کے لیے جو آپ دیکھیں نا، سارے قرآن میں نظر ڈالیں، اصل چیز تقویٰ ہے۔ اب مثلا روزہ رکھنا ہے تو روزے کا معنی یہ نہیں کہ بھوکے پیاسے مرو، کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ آپ نے قربانی کرنی ہے، اس میں بھی تقویٰ ہے۔ لن ینال اللہ لحومہا ولا دماؤہا ولكن يناله البر والتقوى۔ تقوى کہ جب تک تقوى نہیں ہوگا قربانی بھی نہیں۔ حج کے لیے تیاری کر رہے ہیں تو اللہ فرماتے ہیں وتزودوا فإن خير الزاد التقوى۔ اسباب لے کے چلو حج میں، کسی کے محتاج نہ بنو، اور سب سے بہتر اسباب جو ہے وہ تقویٰ ہے۔ اور حکم دیا کہ اچھے کپڑے، اچھی زینت اختیار کرو، ولباس التقویٰ ذلک خیر، وہ بھی اصل لباس جو ہے وہ تقویٰ ہے، جو گناہوں سے بچ گیا ہے اصل تو وہی لباس ہے۔ اور جب تم متقی بن جاؤ گے تو پھر انعام کیا ملیں گے؟ فرمایا ان المتقین فی مقعد صدق، فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر، کہ جب ملیک مقتدر بادشاہ کے دربار میں
عرش پہ قریب بیٹھے ہوگے تو پھر تمہاری شان کا پتہ چلے گا. اِنَّ لِلْمُتَّقِينَ مَفَازَا حَدَائِقَ وَأَعْنَابَا وَكَوَائِبَ أَطْرَابَا وَكَأْسًا دِهَاقًا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. اور کہیں فرماتے ہیں وأزلفت الجنة للمتقين. تو دعا کریں اللہ ہمیں متقین میں شامل کرے اور قیامتیں ہمیں اس کے درجات جو ہیں وہ نصیب فرمائیں.